شہزادی کشان نے کہ جائیں گے کہاں دشمن خاتون جنابی، جائیں گے کہاں دشمن خاتون جنابی، زہرا کی حکومت تو جائیں گے کہاں دشمن خاتون جنابی، جائیں گے کہاں دشمن خاتون جنابی، زہرا کی حکومت تو یہاں بھی ہے وہاں بھی، زہرا کی عداوت میں زباں کھولنے والے، زہرا کی عداوت میں زباں کھولنے والے، مٹ جائے گا دنیا سے تیرا نام، زہرا کے یہاں روٹیاں پاتے ہیں فرشتے، اس در پر ہی ملتی ہے محمد کو امامی، زہرا کے یہاں روٹیاں پاتے ہیں فرشتے، اس در پر ہی ملتی ہے محمد کو امامی، کیسے ہو رقم فاطمہ زہرا کی فضیلت، کیسے ہو رقم فاطمہ زہرا کی فضیلت، یہ جزو رسالت ہے محمد کی ہے مابی، کیسے ہو رقم فاطمہ زہرا کی فضیلت، یہ جزو رسالت ہے محمد کی ہے مابی، یہ جزو رسالت ہے محمد کی ہے مابی، آتے ہیں وہاں عرش سے رحمت کے فرشتے، آتے ہیں وہاں عرش سے رحمت کے فرشتے، ہوتی ہے سنا بنت پیغمبر کی جہاں بھی، آتے ہیں وہاں عرش سے رحمت کے فرشتے، ہوتی ہے سنا بنت پیغمبر کی جہاں بھی، زہرا کی غلامی کا اثر دیکھ لے دنیا، زہرا کی غلامی کا اثر دیکھ لے دنیا، قرآن سے ملتی ہے کلیلوں کی زبانی، معبود ہی جانے تیرے انکار کا عالم، معبود ہی جانے تیرے انکار کا عالم، عکاس ہے معبود کے کن کا تیری حامی، معبود ہی جانے تیرے انکار کا عالم، عکاس ہے معبود کے کن کا تیری حامی، عکاس ہے معبود کے کن کا تیری حامی، مطلب یہ کہ عکاس ہے معبود کے کن کا تیری حامی، لب کھولے تیری شان میں جس وقت بھی ہم نے تاثیر